الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محمد کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس کے فضل و توفیق سے ہم سب یہاں حاضر ہیں. اللہ تعالیٰ ہماری حاضری اپنی جناب پاک میں قبول و منظور فرمائے اور جو یہاں سنے سنائے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حضرات محترم, جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج 25 سفر ہے اور پچھلے دو جمعہ مبارک سے میں اللہ تعالیٰ کے بندوں کی شان عظمت کے حوالے سے گفتگو ہو رہی ہے. آج بھی اسی موضوع کو آگے بڑھاتے ہوئے جو ہے وہ میں کچھ چیزیں اپنی علم کے مطابق اللہ تعالیٰ کی فضل اور اس کی توفیق کے ساتھ بیان کروں گا. اللہ تعالیٰ حق کو ایک توفیق عطا فرمائے, پھر انشاءاللہ تعالیٰ ربیع الاول کی بہار شروع ہو جائیں گی اور آلہ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت و شان کے ڈھنگے جو ہر لمحہ بندہ مومن کی زندگی کا حصہ ہے وہ پھر سلسلے شروع ہو جائیں گے. تو اللہ رب العزت ہمیں آلہ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی محبت اور اتباع عطا فرمائے. میں نے قرآن پاک کی ایک آیہ کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی. اللہ پاک فرماتے ہیں, آیا کریم آپ سنتے رہتے ہیں کہ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون, کہ خبردار جو اللہ کے بندے ہوتے ہیں ان کو نہ کوئی غم ہوتا ہے نہ کوئی پریشانی ہوتی ہے, اور وہ ہوتے ہیں جو صاحب ایمان ہوتے ہیں اور صاحب تقویٰ ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے آگے ارشاد فرماتے ہیں لہم البشرا فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ, کہ اللہ کے جو بندے ہوتے ہیں دنیا میں بھی ان کے لیے بشارتیں ہیں اور آخرت میں بھی ان کے لیے بشارتیں ہیں. آج اسی چیز پر میں نے گفتگو کر دی ہے کہ دنیا میں ان کے لیے کیا بشارتیں ہیں اور آخرت میں اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے کیا بشارتیں رکھی ہیں. علماء کرام و فصیح کرام لیتے ہیں کہ بشرا کا لفظ بشارت سے یا خوشخبری, تو ایک بشارت کا ذکر اللہ پاک نے بیان فرما دیا ہے کہ دنیا کی دو بڑی چیزیں مصیبتیں خوف اور غم ان کو نہیں ہوتا, نہ کسی چیز کے چلے جانے کا خوف نہ کسی آنے والے خطرے کا غم وہ انہیں نہیں ہوتا. یہ بھی بشارت ہے, نہ دنیا کا غم نہ خوف نہ آخرت کا غم نہ کوئی خوف. تو یہ اس کے علاوہ اللہ پاک نے کون سی بشارتوں کا ذکر فرمایا ہے کہ لہم البشرا فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ, کہ آخرت میں بھی بشارتیں دنیا میں بھی بشارتیں. تو بعض مفسرین کرام نے دنیا میں جو بشارتیں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو دیتے ہیں وہ ان کے تقویٰ اور ایمان کی وجہ سے, ان کی عظمت و شان تو ہے ہی کہ اللہ تعالیٰ ان کی محبت اپنے مخلوق میں پیدا فرما دیتے ہیں, لیکن بالخصوص جو بشارتیں دیتے ہیں وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو صاحب کرامت بنا دیتے ہیں. سبحان اللہ, صاحب کرامت بنا دیتے ہیں, ان سے بعض ایسے افعال سرزد ہوتے ہیں جو عام انسان سے سرزد نہیں ہوتے. تو بعض اولیاء کرام نے مفسرین نے اس سے مراد ان کی کرامت مراد لیا ہے کہ وہ صاحب کرامت ہوتے ہیں, وہ صاحب کرامت ہوتے ہیں, اور صاحب کرامت بنتے ہی اس وقت ہیں جب وہ
ایمان اور صاحب تقویٰ ہوتے ہیں. فرما اللہ البشرا فی الحیات الدنیا, کہ دنیا میں اللہ تعالیٰ ان کو کرامتیں, کرامت کا ظہور کرنے والا فرما دیتے ہیں. اور حدیث پاک اس چیز کی شاہد ہے, حدیث قدسی ہے. حدیث قدسی وہ ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ڈائریکٹ بغیر کسی واسطہ کے اپنے محبوب سے ہم کلام ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حبیب اپنی امت کو بتائیں کہ جو بھی میرے کسی ولی سے دشمنی رکھتا ہے وہ میرے ساتھ اور آپ کے ساتھ دشمنی رکھتا ہے, اور میرا بندہ وہ ہوتا ہے جو فرائض پڑھتا ہے اور نوافل پڑھتا ہے, اور پھر نفل پڑھ پڑھ کے وہ اس قدر نوافل پڑھتا ہے کہ وہ میرا محبوب بن جاتا ہے, وہ میرا محبوب بن جاتا ہے. فرائض تو مجبوری کا نام ہے, فرض تو پڑھنے, لیکن نوافل سے ایک محبت کا خاص رشتہ اللہ تعالیٰ سے قائم ہوتا ہے. نماز تہجد ہے, اشراق ہے, عوامین کے نوافل ہیں. اس کے علاوہ جو نفل عبادت جب بندہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے حضور اسے خاص درجے ملتے ہیں, خاص مقام ملتا ہے. تو فرمایا جب میرا بندہ نفل پڑھ پڑھ کے میرا ذکر کر کر کے جو ہے وہ میری ذات میں گم ہو جاتا ہے, تو پھر کیا ہوتا ہے کہ میں اسے محبت کرنے لگتا ہوں, اور جب وہ میرا محبوب بن جاتا ہے تو میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جسے وہ دیکھتا ہے. دیکھیں نا کتنا بڑا اعزاز ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جسے وہ دیکھتا ہے, میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جسے وہ پکڑتا ہے, میں اس کی زبان بن جاتا ہوں جسے وہ بولتا ہے, میں اس کے پاؤں بن جاتا ہوں جسے وہ چلتا ہے. یعنی دیکھیں اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو کیسا مقام دیتے ہیں. ان الفاظ پر غور تو کریں کہ آنکھ اس کی ہوتی ہے, بینائی خدائی ہوتی ہے, کان اس کی ہوتے ہیں, لیکن سماعت خدا تعالیٰ پیدا فرما دیتے ہیں. اور وہ سماعت عام سماعت نہیں ہوتی, بندہ یہاں بیٹھا ہوتا ہے اور دنیا کے دوسرے کونے پر جو ہے وہ کوئی آواز لگائے تو وہ سن لیتا ہے. تو یہ اور بھی کہیں اور یہ کرام کی عظمت و شان. تو فرمایا میں اس کے پاؤں بندہ ہوں جسے وہ چلتا ہے. تو جو پاؤں کا چلنا خدائی بن جائے تو وہ کرامت ہوتی ہے. نظر کا دیکھنا جب خدائی ہو جائے تو پھر وہ کرامت بن جاتی ہے. کان کا سننا جب خدائی ہو جائے, رب کی حقیقت میں ہو جائے, تو وہ کرامت ہو جاتی ہے. میں اور آپ دیکھتے ہیں ہمارا دیکھنا سننا بولنا چلنا یہ محدود ہے, لیکن وہ بندہ جو اللہ تعالیٰ کی محبوبیت اللہ تعالیٰ کی محبت میں فنا ہو جاتا ہے, اس کا دیکھنا چلنا پھرنا وہ محدود نہیں رہتا بلکہ لا محدود ہو جاتا ہے, وہ لا محدود ہو جاتا ہے. تو فرمایا دنیا میں اللہ تعالیٰ اپنے اولیاء کرام کو جو بشارتیں دیتے ہیں اس سے مراد کرامات کا ظہور ہے, اس سے مراد کرامات کا ظہور ہے. آقا یاد کی یہاں یاد رکھیں کہ معجزہ اور کرامت میں فرق کیا ہے. معجزہ کہتے ہیں کہ جو چیز اللہ کے نبی اور رسول سے سرزد ہو, اس کا ظہور ہو, جس طرح چاند کا دو ٹکڑے ہو جانا, سورج کا واپس پلٹ آنا, کنکریاں کلمہ پڑھ رہی, حضور کے ہاتھوں سے چشمے اللہ پاک نے جاری فرما دی, تو فرمایا یہ اسے معجزہ کہتے ہیں. اور جو چیز حضور کی اتباع میں غیر نبی سے کسی صاحب ایمان کے ہاتھوں سرزد ہو جائے اسے کرامت کہتے ہیں. اور کرامت اور معجزے میں فرق یہ ہوتا ہے کہ معجزہ خدا تعالیٰ کی خاص عنایت سے بغیر کسی واسطہ کے نبی کو عطا ہوتا ہے, اور کرامت جو ہوتا ہے اللہ کی اطاعت سے حضور کو اور پھر حضور کی اطاعت سے کسی صاحب ایمان کو عطا ہوتا ہے. یعنی ڈائریکٹ جو ہے وہ ولی کے بس میں نہیں ہوتا کہ ڈائریکٹ اس کی ذات سے کرامت کا ظہور بغیر نبی کے ہو جائے, یہ نہیں ہو سکتا. کوئی بندہ کہے کہ میں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی وساطت